صلي على رسول الكريم أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تجسسوا ولا تحسسوا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا. ترجمة. حضرت ابو هريرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپس میں حسد نہ کرو اور آپس میں گفت نہ رکھو اور کسی کی ٹوک مت لگاؤ یعنی خبریں معلوم مت کرو اور آپس میں جاسوسی نہ کرو اور کسی کے معاملات اور سودے کو مت بگاڑو کہ اللہ کے بندوں آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ. حدیث. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تناجشوا وكونوا عباد الله إخوانا. ترجمة. حضرت ابو هريرة رضي الله عنه سے مروی ہے کہ نبی کریم صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آپس میں حسد نہ کرو آپس میں بغض نہ رکھو اور کسی کی توہین مت لگاؤ یعنی خبریں معلوم مت کرو اور آپس میں جاسوسی نہ کرو اور کسی کے سودے و معاملات کو مت بگاڑو کہ اللہ کے بندوں بھائی بھائی بن جاؤ. مسئلہ. وضو کی آٹھویں سنت تمام سر کا مساح کرنا. مسئلہ. وضو کی آٹھویں سنت تمام سر کا مساح کرنا. دوسرا مسئلہ. آٹھ قسم کے لوگوں کو زکات دینا جائز نہیں. ماں باپ دادا دادی نانا نانی اور ان کے اوپر کے سلسلے تک زکات دینا جائز نہیں. دوسرا مسئلہ. آٹھ قسم کے لوگوں کو زکات دینا جائز نہیں. ماں باپ دادا دادی نانا نانی اور اس کے اوپر کے سلسلے تک زکات دینا جائز نہیں. اسلامی آداب. کلام اللہ کا پانچواں آداب. آیات رحمت و مغفرت پر پہنچے تو رحمت و مغفرت طلب کریں. اسلامی آداب. تلاوت کلام اللہ کا پانچواں آداب. آیات رحمت و مغفرت پر پہنچے تو رحمت و مغفرت طلب کریں. کتاب کے فوائد. سخاوت کرتے رہنا چاہیے کیونکہ سخاوت کرنے سے انسان کو قرب الٰہی نصیب ہوتا ہے. کتاب کے فوائد. سخاوت کرتے رہنا چاہیے کیونکہ سخاوت کرنے سے قرب الٰہی نصیب ہوتا ہے. دعا. بیمار کے ساتھ کھانے پر بہتر کرنے کی دعا. بسم اللہ اسے قدم باللہ و توکل علیہ اللہ کے نام سے اس پر بھروسہ رجحان کرتے ہوئے. دعا. بیمار کے ساتھ کھاتے وقت بیٹھنے کی دعا. بسم اللہ نسبتاً باللہ و توکلاً علیہ اللہ کے نام پر اس پر بھروسہ اور اعتماد کرتے ہوئے. ہم علیہ الصلوۃ والسلام.